السلام علیکم، کراٹے سیکھو میں خوش آمدید۔ آج ہم کو دکھا رہے ہیں جنینو ون کاتا۔ اگر آپ نے سیکھنا ہے تو آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ہماری پہلی ویڈیو دیکھیں جس میں میں نے ڈیٹیل سے آپ کو جنینو ون سکھایا ہے۔ آپ سٹیپ بائی سٹیپ اس کو کرتے جائیں تو انشاءاللہ تعالی آپ بہت اچھا پرفارم کریں گے۔ چلیے چلتے ہیں، ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ فرسٹ کاتا ٹیم ورک میں کیسے کیا جاتا ہے۔ یہ ٹیم کاتا کے انداز میں کر رہے ہیں، آپ کو فرنٹ سے بھی دکھائیں گے اور آپ کو بیک سے بھی دکھائیں گے۔ اس کو دیکھیں اور سیکھنے کے لیے چینل پہ جائیں، جو میں نے ویڈیو پہلے دکھائی ہے اس کو دیکھ کے آپ سیکھیں۔ کاتا بہت اہم چیز ہے۔ کاتا جو ہوتا ہے وہ کراٹے کا ایک اہم پارٹ ہے جس میں ہم لوگ اٹیک اینڈ بلاک سکھاتے ہیں۔ آپ بھی سیکھیں کاتا، ایک مکمل ایکسرسائز اور آپ کا وارم اپ ہے جو آپ اکیلے میں کر سکتے ہیں۔ یہ بہت اہم پارٹ ہے۔ یہ دیکھیں، اب بیک سے دوسرے انداز سے آپ کو سیکھنے میں آسانی ہوگی۔ آپ بیک سے دیکھیں، یہ بیک سے جنینو ون کاتا سکھایا جا رہا ہے آپ کو۔ آپ کمپلیٹ دیکھنا ہے تو آپ ویڈیو دیکھیں میرے چینل پہ، جنینو ون کی لیسن نمبر 10 ہے۔ تو کوشش کریں آپ اپنے پراپر انداز میں آپ لوگ اس کو کریں اور ڈیلی بیس پہ کریں۔ تو بقایا چیزیں بھی دیکھیں چینل پہ، اور چینل کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں۔ شوق و طریق کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔